السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹ، میرا نام عثمان احمد قادری ہے۔ کمپنسیشن ایڈمنسٹریشن کی سیریز کا یہ ہمارا لیکچر نمبر 12 ہے۔ ہمارے اس 12 لیکچر میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اس میں ہم سیل فورس اور کمپنسیشنز کے آبجیکٹیو کو کور کریں گے، ٹاپک کور کریں گے۔ یہ ہمارا نیا ٹاپک ہے۔ پریویس لیکچر میں بھی تھوڑا سا آپ کو سیل فورس کے بارے میں نے آپ کو گائیڈ کیا تھا کہ سیل فورس کو جب ہم اپنے سیل ٹیمز کو کن کن میتھڈ کے تھرو جو ہے وہ کمپنسیٹ کرتے ہیں، تو یہاں پر ہم پڑھیں گے آفٹر کمپلیٹنگ دس چیپٹر دا اسٹوڈنٹ ول بی ایبل ٹو انڈرسٹینڈ اباؤٹ دا سیل فورس کمپنسیشن جو ہمارا پریویس پارٹ تھا۔ پریویس لیکچر میں تھوڑا سا پارٹ ہم ڈسکس کیا تھا، ریمیننگ پارٹ ہم اپنے اس لیکچر میں کور کریں گے۔ ڈفرینٹ نیڈس فار دا سیل مینس کمپنسیشن پلانس، جو مختلف ضروریات جو ہوتی ہیں سیل مینس کی کمپنسیشنز کے بارے میں وہ بھی ڈسکس کریں گے۔ سیلز انسینٹیوز جو ہوتے ہیں وہ بھی ہم اپنے اس لیکچر میں زیادہ ڈیٹیلی کریں گے کہ سیل انسینٹیو جس طرح ہم کہتے ہیں کہ انسینٹیو آن دا بیسس آف دا پرفارمنس۔ انڈرسٹینڈ دا ڈفرینٹ ٹائپس آف دا انسینٹیو کی ڈفرینٹ ٹائپس کو بھی ہم اپنے اس لیکچر میں کور کریں گے۔ فائنڈ آؤٹ دا اسٹیپس ان ڈیولپنگ انسینٹیو اسٹرکچر، کن کن میتھڈ کے تھرو جو ہے ہم اپنا انسینٹیو اسٹرکچر جو ہے وہ ڈیولپ کرتے ہیں۔ سیل فور کمپنسیشن از اسینشیل فار دا پرپز آف ریٹیننگ اینڈ موٹیویٹنگ دا سیل فورس۔ اوبیسلی ٹیلنٹنگ امپلائز کو ریٹین کرنے کے لیے آپ کو کمپنسیشن کی ضرورت پڑتی ہے۔ سنس دا مونیٹری ریوارڈ آر امپورٹنٹ فیکٹر از دا موٹیویشن آف دا سیل مینس، دے آر کنسیڈر دا میتھڈ آف کمپنسیٹنگ دیم۔ مونیٹری منی کے جو ریوارڈز ہوتے ہیں وہ ان کو موٹیویٹ کرتے ہیں ٹیم کو کہ وہ بہتر پرفارم کر سکیں اپنی جاب کے اندر، اپنے ایریا کے اندر۔ کمیشن اینڈ دا سیلری آر کمبائنڈ ٹو کمپنسیٹ دا سیل مینس، اسٹیمولیٹ دیم ٹو اچیو دا ٹارگیٹس۔ صرف کمیشن کی بیسس کے اوپر نہیں بلکہ اگر آپ کمبائن کمیشن پلس سیلری کے انسینٹیو دیں گے تو وہ زیادہ لیتھل ہوں گے، اس میں کمپنی زیادہ سکسیزفل ہوگی، زیادہ سیل ٹارگیٹ جو ہیں سیل مین حاصل کر سکیں گے، اور ایٹ دا اینڈ کمپنی جو نہ صرف سیل مین اپنے ایٹ دا اینڈ بہتر ٹارگیٹ اچیو کریں گے بلکہ کمپنی بھی ایک خاطر خواہ ریونیو جو ہے وہ جنریٹ کر سکے گی۔ نیڈس فار دا سیل مین کمپنسیشنز جب ہم بناتے ہیں تو کن کن چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے کمپنی کو۔ فرسٹ از پرووائڈ دا لیونگ ویجز پریفریبل ان دا فارم آف سیکیور انکم۔ سب سے پہلے آپ ان کو لیونگ ویجز دیں، کچھ سیلری دیں کہ وہ اپنی روزمرہ کی زندگی جو ہے جو خرچے ہیں ان کو وہ میٹ کر سکیں، کیونکہ اگر وہ اپنی ڈیلی ایکسپینسز کو میٹ نہیں کر پائیں گے تو وہ بہتر پرفارم نہیں کریں گے اپنے کام کے اوپر، کیونکہ ان کو وہ سمجھیں گے کہ ہم اپنی بیسک ضروریات وہ ہر وقت ان کا خیال جو ہوگا وہ اپنی بیسک نیسیسٹیز کے اوپر ہوگا کہ کیسے وہ اپنے لیونگ ایکسپینسز کو میٹ کرے۔ تو کمپنی کو سب سے پہلے ان کے لیونگ ویجز کا خیال رکھنا چاہیے تو ہی وہ بہتر پرفارم کر سکتے ہیں اپنے ایریا کے اندر، اپنے بہتر ٹارگیٹ اچیو کر سکتے ہیں۔ سیکنڈلی دا پلان فٹس ود دا ریسٹ آف دا موٹیویشنل پروگرام۔ صرف پلان یہ نہیں کہ آپ نے ان کو مونیٹری ریوارڈ دے دیا ہے بلکہ آپ نے ان کو ایموشنلی بھی موٹیویٹ کرنا ہے۔ سپروائزر کی طرف سے موٹیویشنل انٹینجیبل موٹیویشن جو ہوتی ہے، اپریسیشن جو ہوتی ہے وہ بھی ساتھ ساتھ ہونی چاہیے تو ہی کمپنی جو ہے سیل مین سے بہتر رزلٹ جو ہے حاصل کر سکتی ہے۔ تھرڈلی دا پلان از اے فیئر، سب جتنے بھی سیل مین سیم ڈیزیگنیشن سیم ایکسپیرینس کے لوگ ہیں تو ان کو ایکول سیلری دیں، نہ کہ ڈسکریمنیٹ کریں جی فیمیل کو زیادہ آپ نے سیلری دے رہی ہے اور میل کو آپ نے کم سیلری دے رہی ہے، یا آپ نے جونیئر کو زیادہ دے دی اور سینئر کو کم دے رہے ہیں۔ تو یہ ڈسکریمنیشن جو ہوتا ہے اگر آپ کریں گے سیل مینز کے اندر تو اوبیسلی کمپنی جو ہے سفر کرے گی۔ فورتھ، اٹ از ایزی فار دا سیل پرسنز ٹو انڈرسٹینڈ دے آر ایبل ٹو کیلکولیٹ دیئر اون ارننگ۔ سب سے پہلے جو سیل مینز کو انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا، انڈرسٹینڈ کرتے ہیں وہ کہ ایزیلی وہ اپنی ارننگ کو کیلکولیٹ کر سکیں کہ انہوں نے کتنے پروڈکٹ کو سیل کیا، ایٹ دا اینڈ جو ہے کمپنی نے ان کو کتنا زیادہ ریونیو دیا، ارننگ کی بیسس کے اوپر کتنی سیلری دی، کتنا پروفٹ دیا، کتنا کمیشن دیا۔
Fifth, the plan adjust pay to the change in the performance. तो फिफ्थ में कंपनी ये भी देखे कि उनकी जो परफॉर्मेंस की बेसिस के ऊपर जो है उनकी सैलरी को चेंज करे. अगर बेहतर परफॉर्म करते हैं तो उनको बेहतर रिवॉर्ड दे, बोनसेस दे, इंसेंटिव्स दे. अगर वो कम परफॉर्म कर रहे हैं अपने एरिया के तो उनको मोटिवेट करें कि दे परफॉर्म बेटर इन देयर जॉब इन देयर एरिया. द प्लान सिक्स में द प्लान हेल्प्स इन अटेनिंग द ऑब्जेक्टिव ऑफ द सेल ऑर्गेनाइजेशन. ये प्लान एक्चुअली मदद करता है कि कैसे ऑर्गेनाइजेशन जो हैं अपने सेल टारगेट्स को हासिल कर सकती हैं थ्रू द सेलमैन परफॉर्मेंस. गुड सेलमैन कंपनसेशन प्लान बनाने के लिए क्या क्या चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए. कंट्रोल द सेल्स पीपल एक्टिविटीज़. सबसे पहले आपने जो सेल पीपल हैं उनकी एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करें कि वो किन किन एरिया में जाकर अब प्रोडक्ट जो हैं कस्टमर को ऑफ़र करें, कहाँ कहाँ पर वो हमारे प्रोडक्ट को कम्युनिकेट करें. इंश्योर प्रॉपर ट्रीटमेंट ऑफ द कस्टमर. इस चीज़ को मेक श्योर करें कि इन्होंने अपने सेल मैन ने बेहतर तरीके से बिहेव किया है आपके कस्टमर, क्योंकि एट द एंड जो है कस्टमर अगर डिससेटिस्फाई होगा फ्रॉम द सेल पर्सन अल्टीमेटली ही डिससेटिस्फाई फ्रॉम द कंपनी. अट्रैक्ट कीप एंड कम्पिटेंट द सेल पीपल. आपने अट्रैक्टिव और कम्पिटेंट सेल लोगों की टीम बनानी है तो ही आप बेहतर कंपनी जो है सक्सेसफुल हो सकती है. एट द एंड कंपनी जो है बेहतर सेल टारगेट अचीव करते हैं. यानी कम्पिटेंट सेल टीम होगी तो वो बेहतर कंपनी के लिए रेवेन्यू जनरेट करके से देगी. बी इकोनॉमिकल येट कंपेटिटिव. इकोनॉमिकल हो लेकिन कंपेटिटिव हो आप, यानी कि कम लागत में कम खर्चे में आप कंपेटिटर को कम्पीट कर सकें और कस्टमर आपके प्रोडक्ट को प्रेफर करें. बी फ्लेक्सिबल येट स्टेबल. यानी कि आप प्लान को फ्लेक्सिबल करें, स्टेबल करें कि सेल मैन्स को उनकी परफॉर्मेंस के बेसिस के ऊपर उनको उनकी सैलरी और उनको कमीशन अलॉट करे. लेकिन अगर वो परफॉर्म बेटर नहीं करते तो आप उनको मोटिवेट करें कि दे परफॉर्म बेटर इन द नियर फ्यूचर इन द स्पेसिफिक एरिया जहाँ पर उनको सेल टारगेट दिए गए हैं. प्रोवाइड द सिक्योर एंड इंसेंटिव इनकम. उनको एक मजबूत, उनको एक परमानेंट और इंसेंटिव इनकम दें कि उनको ये परेशानी ना हो कि जी अगर हम सेल टारगेट जो है मिलेंगे नहीं तो हमारी जो है सैलरी ब्लॉक कर दी जाएगी. बी सिंपल, बी फेयर हो, यानी कि इक्वल रिवार्ड दें सभी लोगों को, सेलमैन्स को जिन्होंने सेल टारगेट इक्वली अचीव किया तो हर एक बंदे को जिनके सेल टारगेट जो हैं सेम है उनको उतना ही इंसेंटिव देना चाहिए. ये नहीं है कि एक ने ज़्यादा रिवॉर्ड मिले आप उनको कम कमीशन दें और जिसने कम सेल टारगेट अचीव किया उसको ज़्यादा रिवॉर्ड मिल जाए. प्रोवाइड द चॉइसेस, मोटिवेट द सेल पीपल. उसके बाद चॉइसेस हो के बोनसेस की मद के कैश की मद में उनको इंसेंटिव दिए जाएं. मोटिवेट द सेल पीपल. आप अपने सेल पीपल को मोटिवेट करें. इफ़ दे डिड नॉट परफॉर्म वेल इन अ डे, इंशाल्लाह ताला दे परफॉर्म बेटर इन द फ्यूचर डे. तो उनको एक मोटिवेट करें कि नहीं, यू आर अ बेस्ट, यू कैन परफॉर्म बेटर इन योर एरिया. कोऑर्डिनेट एफर्ट्स रिजल्ट विद रिवॉर्ड्स. आप उनकी एफर्ट्स के साथ उनकी परफॉर्मेंस को रेट करें, फिर उसके साथ उनके रिवॉर्ड्स को मुरतब करें. ए सेल इंसेंटिव पे आल्सो नो एज द पे फॉर द परफॉर्मेंस. यानी कि इंसेंटिव का मतलब है कि परफॉर्मेंस जितना वो परफॉर्म करेंगे उतना आप उनको इंसेंटिव दें. जनरली गिवन फॉर द स्पेसिफिक performance result rather than simply for the time work. While incentives are not the answer to all the personal challenges, they can do the much to increase the worker performance. Although each reward specific employees behavior, they differ substantially. आप इंसेंटिव का मतलब ये होता है कि एम्प्लॉयज़ की परफॉर्मेंस को देखते हुए जितना वो परफॉर्म बेटर करेंगे उसके मुताबिक इंसेंटिव उनको बेनिफिट जो है कंपनी जो है वो ऑफ़र करे उनकी स्पेसिफिक परफॉर्मेंस को देखते हुए. और अगर उनको चैलेंजिंग टास्क दी गई है
تو وہ ان کو اس کے مطابق دیں، کیونکہ ایک ایزی ٹاسک کو اگر سیل پرسن جو ہے ایزیلی کوپ کر لیتا ہے تو اس کو کمیشن آپ زیادہ دے دیتے ہیں، لیکن ایک چیلنجنگ ٹاسک کے لیے بھی آپ ان کو اپریشیٹ کریں اور اس کو کچھ کمیشن دیں۔ گریٹ ریزن ٹو لانچ اے سیل فورس انسینٹیو پروگرام۔ آپ انسینٹیو پروگرام کیوں لانچ کرنا چاہتے ہیں؟ سب سے پہلے ہے ٹو موٹیویٹ دا سیل فورس۔ سیل فورس کو آپ موٹیویٹ کر سکتے ہیں اگر آپ ایک اچھے سیل انسینٹیو پروگرام جو ہے آفر کرتے ہیں سیل مینس کے لیے۔ ٹو موٹیویٹ دا ڈیلرز اینڈ ڈسٹریبیوٹرز، وہ ڈیلرز اور ڈسٹریبیوٹرز کو بھی موٹیویٹ کر سکتے ہیں کہ آپ ان کو فار ایگزامپل بائی ون گیٹ ون فری کی آفر، اگر آپ ہم سے 6 پروڈکٹ پرچیز کریں گے تو آپ کو 2 پروڈکٹ جو ہیں وہ فری دیے جائیں گے۔ تو اس طرح کی جو انسینٹیو ہے وہ سیل مینس کو پروموشن ٹولز دیے جائیں کہ وہ اپنے ڈسٹریبیوٹرز اور ڈیلرز کو موٹیویٹ کر سکیں۔ ٹو ٹاک ٹو دا کسٹمر ڈائریکٹلی، وہ کسٹمر کے ساتھ ڈائریکٹلی ٹاسک کر سکتے ہیں، یعنی کہ وہ ویلیو ڈریورل ایکٹیویٹیز پرفارم کریں کہ وہ کسٹمر کے ایموشن کو دیکھتے ہوئے اس سے اپنا پروڈکٹ جو ہے آفر کرے، نیگوسیشن کرے۔ کمپیٹ ود دا کمپیٹیٹر بائی سیل فورس۔ آپ جو کمپنی جو ہے ٹاپ ایگزیکٹو جو ہوتے ہیں وہ تو آفس میں بیٹھے ہوتے ہیں، دے ڈڈ ناٹ کمپیٹ ٹو دا کمپیٹیٹر، ایکچولی دا کمپیٹ اور دا سیل مینس۔ سو اس کے لیے سیل مین کمپیٹ کر رہا ہوتا ہے آپ کے کمپیٹیٹر سے، آپ کے کسٹمر کو جو ہے اٹریکٹ کر رہا ہوتا ہے کہ وہ آپ کا پروڈکٹ پرچیز کریں، تو ان کے لیے انسینٹیو بنتا ہے۔ ٹو بلڈ اے ٹیم اسپرٹ امانگ دا سیل فورس، یعنی ٹیم ورک، کنٹینجنٹنگ، آپس میں پلان ہو، کنٹینجنٹ پلان ہو، اجائل پلان ہو، ایک دوسرے کے ساتھ ٹیم ورک سے کام کریں۔ کیپٹلائز کمپیریٹیو نیچر آف دا سیل ٹیم، یعنی کیپٹلائز کمپیریٹیو نیچر آف دا سیل ٹیم ہے، یعنی کہ ان کو سیم ٹیم میں ان کو ایک کمپیریٹیو انوائرمنٹ دیں کہ ایک پرسن جو ہے، ایک سیل مین جو ہے دوسرے سیل مین سے بیٹر پرفارم کرنے کی کوشش کرے۔ ٹو بلڈ اے اسٹرانگر ریلیشن شپ، ٹو انکریز دا، اگر اچھی ریلیشن شپ بٹوین دا آرگنائزیشن ہے، بٹوین دا سیل پرسن، تو کمپنی ایک اچھے انسینٹیو پروگرام جو آفر کرنے چاہیے اپنے امپلائیز کے لیے۔ ٹو انکریز دا برانڈ ریکگنیشن ود دا پیپل اینڈ سیلنگ دا پروڈکٹ، جب آپ کا پروڈکٹ سیل ہوگا، کنزیومر پرچیز کریں گے تھرو سیل مینز، تو ان کمپنی جو اپنے سیل مینز کو انسینٹیو دے گی تو وہ آپ کی ریکگنیشن کا باعث بھی بنے گا کہ فلاں کمپنی نے اپنے جو سیل مینز ہیں ان کو بڑے زبردست انسینٹیوز دیے ہیں، بونسز دیے ہیں۔ ٹائپس آف انسینٹیوز، کازول انسینٹیوز میں یعنی کہ کتنی ٹائپس ہیں انسینٹیوز کی، کیا بونسز ان کو روٹینلی پے کر سکتے ہیں اپنے سیل مینز کو۔ اسٹرکچر انسینٹیو فلکچویٹنگ ایز دا پرفارمنس چینج، یعنی جس طرح ان کی پرفارمنس چینج ہوتی رہتی ہے اس طرح آپ ان کے بونسز اور کمیشن انسینٹیو جو ہیں چینج کرتے رہتے ہیں۔ ٹیپیکل انسینٹیوز میں فار ایگزامپل allowing the worker to go home earlier is a full pay when they finish the job، پہلے جا سکتے ہیں گھر اگر آپ نے جلدی کام کر لیا ہے۔ اینڈ آف دا سیزن بونس فار دا امپلائی ہو اسٹے ٹو دا اینڈ، اور یعنی کہ اگر سیزن اینڈ ہو گیا جو گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں آپ ان کے لیے بونسز جو ہیں، فار ایگزامپل گارمنٹس میں ونٹر کے جو پروڈکٹ ہوتے ہیں وہ ان میں سیزنز میں اگر فار ایگزامپل ونٹر کے جو پروڈکٹ بنانے والے امپلائیز جو ہوتے ہیں اگر وہ آؤٹ آف سیزن میں چلے گئے ہیں تو آپ فرم جو ہیں ان کو انسینٹیو دے۔ کوالٹی اینڈ دا پروڈکشن انسینٹیو، اچھا کوالٹی کا اور بہتر پروڈکٹ پروڈیوس کر رہے ہیں تو آپ ان کو انسینٹیو دے سکتے ہیں۔ بونسز فار ریڈیوسنگ اے پروڈکشن کاسٹ، پر کیپٹل کاسٹ آف دا پروڈکشن کم لے آتے ہیں تو کمپنی ان کے لیے بونسز آفر کر سکتی ہے۔ پروفٹ شیئرنگ بھی دے سکتے ہیں کہ ایز پر دا ٹیلنٹ آف دا امپلائیز کو دیکھتے ہوئے۔ اسٹیپس اسٹیبلشنگ اسٹرکچر انسینٹیو، کیسے آپ ایک بہتر انسینٹیو کریٹ کر سکتے ہیں۔ اینالائزنگ دا چیلنج ڈٹرمائنڈ اف دا انسینٹیو آر اپروپریٹ، چیلنجنگ اور ڈٹرمائنڈ کر سکتے ہیں کہ اگر یہ جو انسینٹیو آپ دے رہے ہیں یہ مناسب ہے۔ لنک دا پے ود دا پرفارمنس،
ان کی پرفارمنس کو دیکھتے ہوئے ان کے پے کو مرتب کیا جائے. اینٹیسپیٹ دا پرابلم ود انسینٹیوز. انسینٹیو میں کی جتنی پرابلم آ رہی ہیں اس کو بھی اینٹیسپیٹ کریں کمپنی. پھر ہی انسینٹیو پروگرام بینیفٹ جو ہے وہ سیل مینز کے لیے آفر کرے. اسٹیبلش اسٹینڈرڈ اینڈ ڈیٹرمائن دا پے انسینٹیو. ایک اسٹینڈرڈ بنائے کہ اس ایکسپیرینس کے لوگ یہ ٹارگٹ اچیو کریں گے تو ان کو اتنا انسینٹیو دیا جائے گا. تو ایک اسٹینڈرڈ ہو, بائسنس نہ ہو. پروٹیکٹ دا ورکر فار دا نیگیٹو امپیکٹ آن دا انسینٹیو. ان لوگوں کو بھی جو اس سے متاثر ہوتے ہیں جن کے اوپر نیگیٹو امپیکٹ ہوتا ہے انسینٹیو کا, فار ایگزامپل جن کو کم انسینٹیو مل رہا ہے تو کمپنی جو ہے ان کو بھی پروٹیکٹ کرے جن کی ویجز جو ہے وہ کم بن رہی ہیں. امپروو دا کمیونیکیشن ود ریگارڈ ٹو دا انسینٹیو ود امپلائز. کمیونیکیشن بہتر کریں انسینٹیو کے ساتھ کہ ان کو کمیونیکیٹ کریں کہ آپ کو اتنا ریوارڈ ملے گا. پیریوڈیکلی ریویو دا انسینٹیو پروگرام. آپ پیریوڈیکلی جو ہے ٹائم ٹو ٹائم جو ہے اس کو ریویو کریں انسینٹیو پروگرام کو. تھینک یو ویری مچ ڈیئر اسٹوڈنٹ. مجھے امید ہے کہ جتنے بھی کنسیپٹ ہمارے اس لیکچر میں دیے ہیں آپ انڈرسٹینڈ کر پائیں گے. انشاءاللہ جو 2 گھنٹے کا ہمارا انٹریکٹیو سیشن ہوگا اس کے اندر آپ کی تمام کیوری کو ریزالو کرنے کی کوشش کروں گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.